محمد صلی اللہ لوگ کہتے ہیں کہ قبر اندھیری ہوگی، ہم کہتے ہیں رخ مصطفیٰ سارے اندھیرے کو دور کر دے۔ صوفیاء اس تصور کو لے کر وہ ذکر کرتے ہیں، لا اللہ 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 الل
کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ الہ العالمین، آج کی مجلس ذکر اور جمعہ شریف کی حاضری اور جو ہمارے نزدیک جمعۃ الوداع رمضان المبارک کا آخری جمعہ ہے، ہم اسے الوداع کرتے ہیں، یہ ہمیں الوداع کرتا ہے۔ الہ العالمین، قسمت ہوئی نصیب میں اور زندگی ہوئی، آئندہ پھر ان جمعات میں آئندہ سال ملاقات ہوگی، وگرنا اے اللہ آج کے جمعہ کو ہماری مغفرت کے لیے قبول فرما، آج کے جمعہ کو ہماری رحمت کے لیے قبول منظور فرما، اپنے قرب کے لیے منظور فرما۔ جتنے حضراتوں نے دعاؤں کے لیے کہا، ماسٹر صفدر صاحب، ہمارے حاجی شوکت صاحب، دیگر کے مقتولین اور دیگر بیمار جتنے بھی ہیں، اے اللہ ہر ایک کی جو نیک حاجت ہے، جو دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرما، نیک حاجات کو پورا فرما، بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، اپنے محبوب کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی برکات کے طفیل الہی ہمارے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کو قبول فرما، خالی نہ لوٹا۔ اے اللہ مسلمانوں کی عظمت کو بلند فرما، مسلمانوں کی عزت کو پھر سے بحال فرما، کافروں کے کفر سے، ظالموں کے ظلم سے مسلمانوں کو محفوظ فرما، اور مسلمانوں کو اسلام پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، حضور کی سنت، حضور کے طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، زندگی اسلام والی، موت ایمان والی عطا فرما۔ جن جن احبابوں نے دعاؤں کے لیے کھائے، سب کی نیک حاجات پوری فرما، ایک مرتبہ سب کے لیے قضاء حاجات کے لیے الحمد و شریف پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین آمین آمین۔ یا رب العالمین، بحرمت نبی کریم علیہ الصلوات والتسلیم، الہی سورہ فاتحہ کی برکت کی وجہ سے سب کی حاجات، آمین، سب کی تکالیف کو دور فرما، آمین، سب کے وفات یافتگان کی مغفرت، آمین، میرے آبا و اجداد، رشتہ دار، حفداروں سمیت جتنے حضرات موجود ہیں سب کی مغفرت، آمین، جو زندہ ہے انہیں اسلام و عزت والی زندگی عطا، آمین، جب موت کا وقت آئے تو ایمان و عزت والی موت عطا، آمین، جب قبر میں پہنچے تو اپنے محبوب کی شناخت والی عطا فرما، آمین، محشر میں پہنچے تو اپنے محبوب کی شفاعت والی عطا، آمین۔ اللہم ربنا اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ والہ وبارک وسلم، واجعلنا منهم، اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا عفو یا غفور یا اللہ، اللہم اعتقنا فی النار من النار، اے اللہ ہمیں جہنم سے آزادی عطا فرما، اللہم اعتقنا من النار، اللہم اعتقنا من النار، اے اللہ ہمیں جہنم سے آزادی عطا فرما، جی وآخر عتقکم من النار، یہ آخری اشارہ جو ہے جہنم سے آزادی کا ہے، اے اللہ ہر رات لاکھوں کی تعداد میں وہ جہنم سے آزاد ہونے والوں کا اعلان فرماتا ہے، اے اللہ ان اعلان کیے ہوئے ناموں میں سے ہمارا نام بھی شامل، اللہم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ السلام عليكم۔